کرونا وائرس کے بعد امریکہ میں خوراک کم پڑنے لگی. امریکی ریاست ٹیکساس کے فوڈ بینکس پر ہزاروں افراد کا رش. سین انتونیو میں 6,000 سے زائد افراد گاڑیوں میں کھانے کا انتظار کرتے رہے. ناسا نے سورج کے قریب ترین اور سب سے واضح تصاویر حاصل کر لیں. سورج کے ارد گرد گیسوں کا حالہ, گیسز 311 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے سفر کرتی ہیں. درجہ حرارت 18,00,000 فارن ہائٹ تک پہنچ سکتا ہے. امریکی جزیرے ہاٹ آئس لینڈ میں کرونا وائرس سے ہلاک ہونے والوں کے لیے اجتماعی قبریں تیار. ذرائع کے مطابق روزانہ 2 درجن افراد کو اجتماعی قبروں میں دفنایا جاتا ہے. متعدد مزدور حفاظتی لباس پہن کر کھدائی اور تابوت اجتماعی قبروں میں رکھتے ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.